बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। डॉक्टर जाकिर नाइक से यकीनन बहुत से मुश्किल सवालात भी पूछे जाते हैं। कभी कभार इन सवालात का मकसद कुछ सीख लेना होता है, जबकि अक्सर इन सवालात का मकसद दीन इस्लाम में नकाइस निकालना होता है। डॉक्टर जाकिर नाइक आज से तकरीबन 10 बरस पहले सन 2012 में जब पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए तो पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ एंकर पर्सन और प्रोग्राम के मेज़बान डॉक्टर शाहिद मसूद ने ARY टेलीविज़न पर उनका मशहूर ज़माना इंटरव्यू किया। इस इंटरव्यू में जहां डॉक्टर जाकिर नाइक से कई अहम सवालात पूछे गए, उन्हीं में से एक अहम और सबसे मुश्किल और दिलचस्प सवाल आज टीम हम कदम आपके सामने रख रही है। याद रखिए कि ये सवाल इंतहाई अहम होने के साथ साथ बहुत हसास भी है, लिहाजा इस वीडियो में पेश किए गए पैगाम को मुकम्मल तौर पर समझिए, इससे पहले कि कम मालूमात के साथ आप में बतौर मुसलमान गुमराही पैदा होने का इम्कान बढ़ जाए। डॉक्टर जाकिर नाइक से डॉक्टर शाहिद मसूद प्रोग्राम की मेज़बानी की मौजूदगी में पूछा गया था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत 40 बरस की उम्र में नाजिल हुई। अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को दीन इस्लाम की जानिब राग़िब करने का आगाज़ नबूवत के बाद यानी 40 बरस की उम्र में किया, तो उससे पहले की ज़िंदगी के 40 साल तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस मज़हब के पैरोकार थे। चूँकि तारीख़ में बताया जाता है कि उससे पहले यहूदियत और ईसाइयत आम थी, लिहाजा बहुत से लोग ये समझते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले नाउज़ुबिल्लाह ईसाइयत या यहूदियत पर अमल करते थे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी इसी की वजाहत पेश की थी। आइए आपको दिखाते हैं कि सवाल करने वाले ने क्या पूछा, जिस पर प्रोग्राम के मेज़बान डॉक्टर शाहिद मसूद की आंखें भी खुली की खुली रह गई थीं और वो पुकार उठे थे कि ये सवाल बहुत अहम और दिलचस्प है। कि यहाँ पे जिस मुल्क में हम रहते हैं, कभी कई जूश हैं कि ऐसे हैं, उन्होंने मुझसे भी एक सवाल पूछा है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले क्या वो उनका मजहब जूश था या वो क्या थे? As far as the religion of डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में कहा कि ये इंतहाई अहम सवाल है कि अक्सर पूछा जाता है कि 40 साल में नबूवत नाजिल हुई तो उससे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या यहूदी थे नाउज़ुबिल्लाह या फिर ईसाई थे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ऐसा कुछ नहीं है। नबूवत नाजिल होने से पहले के 40 साल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो ईसाइयत पर अमल करते थे ना ही यहूदियत पर। साथ ही डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि जैसा कि एक हदीस का मफ़हूम है और उससे वाज़ेह होता है कि हर इंसान जो दुनिया में पैदा होता है वो दीन उल फित्र के साथ पैदा होता है, यानी पैदा होने वाला हर इंसान मुसलमान होता है। बाद में उसके वालिदैन, माहौल, स्कूल और दीगर अवामिल उसके मज़हब को तय करते हैं और कुछ लोग आग की पूजा में होते हैं, कुछ बुतों की पूजा में होते हैं और भटक जाते हैं। दरअसल सब इंसान मुसलमान पैदा होते हैं। Muhammad sallallahu alaihi wasallam is concerned that before the age of 40 when he got the nabuwat, what was his religion? Was he a Jew? No, he was not a Jew. He was not a Christian. But as we say, as the Prophet said, that in the Sahih Hadith, that every child is born in Din al-Fitr. Din al-Fitr means he's born as a Muslim. Every child when he's born. जिस मौके पर डॉक्टर जाकिर नाइक ये बात बोल रहे थे तो ऐन उसी मौके पर प्रोग्राम के मेज़बान डॉक्टर शाहिद मसूद, जो खुद भी मुसलमान हैं, उन्होंने ये सवाल किया, यानी कि ये वाज़ेह कर दीजिए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द के लोग बुतों की पूजा कर रहे थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुतों की पूजा नहीं की और वो उस जानिब नहीं गए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ऐसा हरगिज़ कभी नहीं हुआ, बल्कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नबूवत नाजिल नहीं हुई थी, उससे पहले के 40 बरस की उम्र में जब वो एक आम इंसान के तौर पर दुनिया में मौजूद थे, बज़ाहिरन उस मौके पर भी उनकी शोहरत बहुत नेक इंसान की थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन उन पर नबूवत नाजिल होने से पहले उन्हें करार दिया गया था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इज्जत और मकाम रखा करते थे बतौर आम आदमी के भी। वो कभी उन्होंने बुतों की वो नहीं गए उस तरफ, उन्होंने कोई ऐसा नहीं। He was always known as Al-Amin. So even those who became his enemies later on, they believed that he was the most honored person, he was the most kind person. He was given the title Al-Amin. As-Sadiq, various titles he was given. So if you analyze, Allah subhanahu wa ta'ala, he had chosen him. डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मौके पर कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बने थे उससे पहले भी वो मुसलमान ही थे।
لیکن دوستو آپ کو احساس ہو رہا ہوگا کہ یہ جواب کچھ حد تک ادھورا محسوس ہوتا ہے. شاید ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی اس ٹیلی ویژن پروگرام کو دیکھتے ہوئے اور پاکستان کے ماحول کو دیکھتے ہوئے زیادہ گفتگو کرنا مناسب نہ سمجھی. یہی وجہ تھی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک سے جب اس پروگرام کے تقریباً 10 برس بعد یعنی سال 2020 میں یہی سوال کیا گیا تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کچھ کھل کر جواب دیا. اس موقع پر یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آنے والے سبھی پیغمبر مسلمان تھے یا ان کا مذہب کچھ اور تھا. جیسا کہ اکثر ذہن میں یہ سوال تو ضرور آتا ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مذہب کیا تھا. ڈاکٹر ذاکر نائک اپنے ایک بیان میں بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مذہب بھی دین اسلام ہی تھا. یعنی کہ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام عیسائی تھے؟ لفظ عیسائی تو بائبل میں موجود ہی نہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک اپنے ایک بیان میں واضح الفاظ میں بتاتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آنے والے جتنے بھی پیغمبر تھے وہ بھی مسلمان تھے. All the messengers that came before Prophet Muhammad, peace be upon him, they were Muslim. What is the definition of the word Muslim? ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی سورہ ال-عمران چیپٹر نمبر 3 آیت نمبر 67 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہودی نہیں تھے، نہ ہی وہ عیسائی تھے، بلکہ وہ مسلمان تھے. جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بہت بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور انہوں نے اپنی عمر کے 40ویں سال میں جا کر نبوت کا اعلان کیا. بے شک یہ سب اللہ کے حکم پر ہوا. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ ال-عمران چیپٹر نمبر 3 آیت نمبر 54 میں ارشاد فرماتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام عیسائی نہیں تھے بلکہ وہ مسلمان تھے. Al-Imran, chapter number 3, verse number 67, that Abraham prophet, peace be upon him, he was not a Jew or a Christian, but he was a Muslim. Allah says in the Quran, in Surah Imran, chapter 3, verse number 54, that Isa alayhi salam, Jesus, peace be upon him, he was a Muslim. So all the messengers of Almighty God, they submitted their will. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس انتہائی اہم اور حساس معاملے پر تبصرہ کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ اس حوالے سے بہت بڑی غلط فہمی ہے جو اکثر مسلمانوں میں بھی پائی جاتی ہے، غیر مسلم تو اس کا شکار ہیں ہی. اور وہ غلط فہمی یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین اسلام کی بنیاد رکھی، یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین اسلام کے بانی ہیں، جبکہ ایسا ہرگز نہیں ہے. دین اسلام اس دن ہی بن گیا تھا جس دن یہ دنیا بنائی گئی تھی اللہ کی جانب سے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین اسلام کو آ کر مکمل کیا اللہ کے حکم سے، اور اس کا واضح ثبوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے آخری خطبہ حج ہے. لہٰذا اگر غور کیا جائے تو یہ سوال بنتا ہی نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کے پیغمبروں کا مذہب کیا تھا، یا پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا مذہب نبوت سے پہلے کیا تھا. وہ پیدا ہی مسلمان ہوئے تھے اور دنیا میں پیدا ہونے والا ہر انسان مسلمان ہی ہوتا ہے. دوستو یاد رکھیے کہ انسانی دماغ میں وسوسے آنا کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. کسی بھی انسان کو چاہے اس کا مذہب اسلام ہو یا کوئی اور، اس کے ذہن میں وسوسے آ سکتے ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کو لے کر اکثر ملحد یا پھر غیر مسلم لوگ، بالخصوص وہ افراد جو دین اسلام کو پھلتا پھولتا اور پھیلتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے، جان بوجھ کر ایسے سوالات پیدا کرتے ہیں اور انہیں یوٹیوب دیگر سوشل میڈیا نیٹ ورکس پر پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ دین اسلام سے متعلق گمراہی پھیلے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک سے متعلق نئی نسل کے ذہنوں میں سوالات پیدا ہونے لگیں. اور ان چبھنے والے اور مشکل اور حساس سوالات کا جب جواب نہیں ملے گا تو غیر مسلم اور ملحدین کو لگتا ہے کہ بہت سے مسلمان بھی دین اسلام سے دور ہونے لگ جائیں گے، اور وہ جان بوجھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے متعلق سوالات اٹھاتے ہیں. مثال کے طور پر اکثر یہ بھی سوال کیا جاتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا، پھر ان پر وحی نازل ہونا، ان کی جانب سے قرآن پاک کی آیات کو لکھوانا، یہ سب کیسے ہوا؟ اس پر بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کا ایک تفصیلی بیان موجود ہے جس پر ٹیم ہم قدم اردو ترجمہ پیش کر چکی ہے. لہٰذا اس ویڈیو کے آخر میں ٹیم ہم قدم اپنے سبھی دیکھنے والوں کو اور اس ویڈیو کو جہاں تک پہنچ پاتی ہے ان سب کو یہ پیغام دینا چاہتی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے متعلق آپ کے ذہنوں میں وسوسے ڈالنے کے لیے جان بوجھ کر آپ کے سامنے اکثر و بیشتر ایسے سوالات آتے رہیں گے. ایسے سوالات کو یکسر نظر انداز کیجیے اور ان پر جو ڈاکٹر ذاکر نائک کی تفصیل اور بیان ہے
اور دیگر دین اسلام کے مستند علماء کرام کے بیانات ہیں، ان کی روشنی میں فیصلہ کیجیے۔ اور ان تمام علماء کے بیانات سے یہ واضح ہوتا ہے کہ دنیا میں آنے والا ہر انسان ہی مسلمان ہوتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جب دنیا میں تشریف لائے تو وہ مسلمان تھے۔ 40 سال کی عمر میں جب ان پر نبوت نازل ہوئی تو وہ بطور مسلمان ہی اللہ کے نبی بنے اور پیغمبر کے طور پر اللہ کی امت تک اللہ کا پیغام پہنچایا۔ دوستو، آپ کی اس معاملے پر کیا رائے ہے؟ ضرور اظہار کیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔